अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्फाज की वजाहत आयत 215 से 220 तक, आयत 215 to 220। यसअलूना का, यसअलूना और का दो चीजें यहाँ जमा है। यसअलूना जमा है यसअलू से, सअला यसअलू सवाल करना, का आपसे, आपसे मुराद यहाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। माजा क्या कुछ, जा यहाँ अल्लज़ी के मानों में है। युनफिकून वो खर्च करें, अनफक युनफिकु इन्फाक टू स्पेंड। कुल कह दीजिए, मा जो, अनफक तुम खर्च करो तुम, मिन खैरिन माल में से। खैर का लफ्ज़ अगरचे नेकी भलाई और पसंदीदा चीज़ के लिए आता है, लेकिन यहाँ मुराद माल है। फलिल वालिदैन तो वालिदैन के लिए, वालिदैन तस्निया है वालिद से, मुराद है माँ और बाप। वल अकरबीन और अकरबीन पर अकरब की जमा है, काफ रा बा इसका रूट है, करीब तरीन रिश्तेदार। वल यतामा और यतीम, यतामा यतीम की जमा है, ऑर्फन्स। या तामीम इसका रूट है, युतम कहते हैं इनफराद को, यानी वो नाबालिग बच्चा जिसका बाप फौत हो जाए। वल मसाकीन मिस्कीन की जमा है, सीन काफ नून सकना। सकना का मतलब होता है ठहर जाना। मिस्कीन वो जो ठहर जाए, यानी उसकी गुर्बत और फकर उसको जलील कर दे, और नीडी मुराद है यहाँ। वब्न सबील और मुसाफिर ट्रैवलर, सबील कहते हैं रास्ते को, और इब्न बेटा यानी जो रास्ते पर जा रहा हो, घर पे ना हो। वमा और जो भी, तफ़अलू तुम करोगे, अभी असल में तफ़अलू न था, तो माँ की वजह से जो हरफ शर्त है नून साकित हो गया। साकित होने का मतलब क्या है, गिर गया। मिन खैरिन खैर में से, छोटी या बड़ी। फ़इन्नल्लाह बस बेशक अल्लाह ताला, बिही उसको, किसको, उस खैर को, अलीमन जानने वाला है, ऑल नोइंग। अलीम फ़ईल के वज़न पर है। कुतुबा फर्ज कर दिया गया, लिख दिया गया। अलैकुम तुम पर, अलक़ितालु फाइटिंग, क़ाफ़ ता लाम से है, क़िताल जो है ये मस्दर है। वहुआ हालांकि वो, या और वो, कुरहुन मकरूह है, नापसंदीदा है, नागवार है, जो तबीयत पे बोझल हो। लकुम तुम्हारे लिए, व असा और उम्मीद है, अन ये के। असा का जो लफ्ज़ है चार मानों में इस्तेमाल होता है, अगर एक दफ़ा लिख लें तो फिर आइंदा खुद भी आप जज कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कैसे कैसे आता है, क्योंकि कई दफ़ा आता है कुरान मजीद में। नंबर एक रजा यानी उम्मीद। नंबर दो इशफाक डर, इशफाक शफ़क़त जिससे होता है, शीन फा क़ाफ़ इशफाक नाम होता है लोगों को। नंबर तीन तवक्को, तवक्को करना, मुझे तवक्को है, वो उम्मीद है और ये तवक्को है, थोड़ा सा फ़र्क है इसमें, यानी इसकी पॉसिबिलिटी के मानों में है, वो होप है और ये पॉसिबिलिटी है। वह असा और उम्मीद है, अन ये के तक रहू तुम नापसंद करो, करी हयक रहू से, मकरूह शै अन किसी चीज़ को, वह हुआ और वो, खैरुन बेहतर हो, लकुम तुम्हारे लिए, वह असा और हो सकता है, तवक्को है। अन ये के तुहिब्बू अहब्बा युहिब्बू से, हा बाबा इसका रूट है, पसंद करना, दिल से अच्छा समझना। शै अन किसी चीज़ को, यानी कोई भी चीज़, माल औलाद वगैरह। वह हुआ और वो, शर्रुन बुरा हो, शीन रा रा इसी से लफ्ज़ शरीर है, शरारा भी यहीं से निकला है, चिंगारी के मानों में। शर कहते हैं हर वो चीज़ जिससे हर कोई कराहत करे। शर बुराई को कहते हैं ऐसी चीज़ जो सबको ही नापसंद हो या उससे नुकसान पहुँचे, और ये ज़िद के ऑपोजिट है। वह असा और उम्मीद है, अन तुहिब्बू कि तुम पसंद करो, शै अन किसी चीज़ को, वह हुआ और वो, शर्रुन लकुम बुरी है तुम्हारे लिए। वल्लाहु और अल्लाह यालमु जानता है, अलिम यालमु से। व अंतुम हालांकि, और अंतुम तुम, ला तालमून नहीं जानते। यसअलूनका वो सवाल करते हैं आपसे, सअल यसअलू सीन हमजा लाम इशारा है सहाबा की तरफ। अनिश शहरिल हराम हराम महीने के बारे में, हराम महीने हैं ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम और रजब, सेक्रेड मंथ्स। क़ितालिन जंग करना, ही इसमें, इन महीनों में लड़ना, उसके बारे में आपसे हुक्म पूछ रहे हैं। कुल कह दीजिए, क़ितालुन जंग करना, फी ही इनमें, कबीरुन बड़ा है, यानी बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह। वसद्दुन और रोकना, सद्द यसुद्दु सद्द, खुद रुकना और दूसरे को रोकना, दोनों मानों में आता है, लाजिम और मुताद्दी दोनों तरह से है। अन सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते से, और अल्लाह के रास्ते से मुराद अल्लाह का दीन है, शरीयत, और शरीयत को भी शरीयत इसलिए कहते हैं कि वो भी रास्ता है ज़िंदगी गुजारने का। शीन रा ऐन शार बड़ी सड़क को कहते हैं। व कुफ्रुन और कुफ्र करना, टू डिसबिलीव, बिही इसका, किसका, यानी अल्लाह का। वल मस्जिदुल हराम और मस्जिद हराम से रोकना, यानी अल्लाह के दीन से रोकना और मस्जिद हराम से रोकना। दूसरा तर्जुमा यूँ भी किया गया है, अल्लाह का कुफ्र करना और मस्जिद हराम में कुफ्र करना, या उसके बारे में कुफ्र करना, या उसका एहतराम न करना। व इखराजू और निकालना, एक्सपेल करना, एक्सपल्शन। अहली ही उसके रहने वालों का, अहल से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा है यहाँ।
मिन्हु उससे अकबर ज्यादा बड़ा है, बहुत बड़ा जुर्म है। इंदल्लाह अल्लाह के नजदीक, वल फितनतु और फितना, फितने की वजाहत पीछे गुजर चुकी, अकबरू ज्यादा बड़ा है, मिनल कत्ल कत्ल से भी, किलिंग से भी, वला यजालूना और हमेशा रहेंगे, यजालूना जमा है यजालू की, और यजालू कमाजी है जाला, जाला यजालू, और रूट है इसका जाई वाव लाम ज़ोल, अपनी जगह से हटना, और ला यजालू का क्या मतलब होगा फिर, ना हटना, मुसलसल वही रहना। युकातिलूनकुम कातला युकातिलु मुकातला, वो जंग करते रहेंगे तुमसे यानी मुसलमानों से, हत्ता यहाँ तक के यरुद्दूकुम तुमको फेर दें, रद्द यरुद्दु रद्द रा दाल दाल, अन दीनिकुम तुम्हारे दीन से, इन अगर इस्तताऊ अगर वो इस्तात रखते हो, इस्तात का रूट है तो वाव आइन तौन, तो उनका क्या माना होता है, खुशी से करना, इतात का लफ्ज़ बीसी से, खुशी या आसानी से कोई काम कर सकना, इस्तात यानी एबिलिटी होना, टू एबल, और इसमें भी इस्ताऊ में से भी नून साकित है। वमन यर्तदिद और जो मुर्तद हो जाए, इर्तिदाद इस्लाम छोड़कर कुफ्र की तरफ लौट जाए, रा दाल दाल इसका रूट है इर्तद यर्तद्दु, मुर्तद इसी से है वापस पलटना, मिनकुम तुम में से, अन दीन ही अपने दीन से यानी दीन इस्लाम से, फयमुत फिर वो मर जाए, माता यमूतु से है और फा की वजह से यमूतु की वजह यमुत है, वह काफिरुन और वो काफिर है, फउलाइका तो यही लोग, हबितत ज़ाया हो गए, हबित यहबितु अकारत जाना, अमालुहुम उनके अमाल अमल की जमा है, फिर दुनिया में, वल आखिरती और आखिरत में, व उलाइका और यही लोग, अस्हाबुन नार आग के साथी हैं। अस्हाब किसकी जमा है, साहिब की, कंपेनियन, हम वो फीहा उसमें, किसमें, आग में, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। इन्नल लदीना बेशक वो लोग, आमनू जो ईमान लाए, वल्लदीना और वो लोग, हाजरू जिन्होंने हिजरत की, हा जीम रा हजर, हजर कहते हैं तर्क को छोड़ देना, तो हिजरत अल्लाह की खातिर को छोड़ देना। हिजरत दो तरह है, एक है आम और एक है खास। आम हिजरत कौन सी है, जिसमें इंसान अल्लाह की खातिर अल्लाह के मना किए हुए कामों को छोड़ देता है। हदीस में आता है अल मुहाजिरु मन हजर मा नहल्लाहु अन्हु, बुखारी की रिवायत है। और ख़ास क्या है कि अपना घर बार और वतन और मुल्क अल्लाह रसूल के लिए इंसान छोड़ दे। वजाहदू और उन्होंने जिहाद किया। जहादू का लफ्ज़ जो है ये जुहद से है, जीम हा दाल। जहद कहते हैं ताकत और कोशिश को, मेहनत मुशक्क़त को, और इसी से फिर लफ्ज़ जिहाद है, किसी मतलूबा चीज़ के हुसूल के लिए सख्त मेहनत ताकत मशक्क़त लगाना। क्या है जिहाद? किसी भी मतलूबा चीज़ के हुसूल के लिए, यानी जो चीज़ आपका मतलब है, जो आप हासिल करना चाहते हैं, तो उसको हासिल करने के लिए क्या करना? ताकत, मशक्क़त, मेहनत और कोशिश से काम करना। फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, यानी अल्लाह के नाम को बुलंद करने के लिए। उलाइका यही लोग, यरजूना रजा, यरजू उम्मीद रखना, एक्सपेक्ट करना। और रजा जो है ये जो चीज़ करीब हो उसकी तमा के लिए आता है। किसके लिए आता है? करीब की चीज़ की तमा के लिए। रहमत अल्लाह, अल्लाह की रहमत, मर्सी ऑफ अल्लाह। वल्लाहु और अल्लाह, गफूरुन बख्शने वाला है, फॉरगिविंग है, रहीमुन रहम फरमाने वाला है। यसअलूनका वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल खमरी खमर के बारे में। खमर का लफ्ज़ जो है इसके दो मस्तर है, एक है मुखामरा, और मुखामरा का माना होता है ढांप देना। इसीलिए खिमार कहते हैं ओढ़नी को। कुरान मजीद में मुसलमान औरतों के लिबास में जो चादर का जिक्र आता है ओढ़नी का, तो इसके लिए खमर इसकी जमा आई है, ढांपने वाली चीज़। खमर कहते हैं वाइन को, शराब को। और खमर को खमर क्यों कहा जाता है? क्योंकि अलखमर मा खमर अल अक्ल, कि जो अक्ल को ढांप लेती, अक्ल को और चीज़ें भी ढांप लेती हैं। मसलन नींद, तो नींद खबर नहीं है, बेहोशी। बेहोश जब होता है इंसान, कोई स्ट्रोक हो जाए इंसान को खुदा न खास्ता, तो क्या होता है? उसकी अक्ल काम करना छोड़ देती, सोचने समझने की सलाहियत उससे ख़त्म हो जाती। तो फिर इस खमर में और बाकी खमर में क्या फ़र्क हुआ? खमर का लफ्ज़ी माना क्या है? ढांप देने वाली चीज़, टू कवर समथिंग। और अलखमर मा खमर अल अक्ल, खमर हर उस चीज़ को कहते हैं जो अकल को ढांप दे। लेकिन बहुत सारी चीज़ें इंसान की अकल को ढांप देती हैं, बाज़-ओ-क़ात गुस्सा, बाज़-ओ-क़ात बेहोशी, नींद, कोई दवा का असर। तो फिर खमर से मुराद वो नशावर चीज़ जो सुरूर और लज्जत के लिए इस्तेमाल की जाए। क्या मुराद है? वो नशावर चीज़ जो इंसान लज्जत और सुरूर के हुसूल के लिए इस्तेमाल करे। इसीलिए आप देखेंगे जो लोग शराब पीते हैं वो क्यों पीते हैं? क्योंकि उन्हें उससे एक तरह से खुशी हासिल होती है, नशा आता है। और इख्तिमार से भी है ये लफ्ज़ खमर। किससे? इख्तिमार। इख्तिमार कहते हैं किसी भी चीज़ के अंदर जोश आना। और आपने देखा होगा कि जब शराब बनाते हैं तो अमूमन अंगूरों को जब पानी में डाल के ढक देते हैं तो उनके अंदर फर्मेंटेशन जो होती है, ऊपर झाग सी जो उठती है, तो उसको इख्तिमार कहते हैं।
اس جو خمر اور خمار تھے، اسی سے خمار بھی، خمار کیا ہوتا ہے؟ نیند کا جو نشہ ہوتا ہے، ٹھیک؟ تو نیند کے نشے کے لیے خمر نہیں آتا۔ اور پھر ایک بات یہ بھی یاد رکھیے، خمر کا لفظ صرف شراب کے لیے بھی نہیں آتا، کوئی بھی چیز جو اس مقصد کے لیے استعمال کی جائے وہ سب خمر میں آ جائے۔ آل انٹاکسیکینٹس کل ما اسکر فہو حرام۔ والمیسر، اور میسر، میسر کا لفظ یہ یسر سے ہے۔ یسر کہتے ہیں آسانی کو، وہ مال جو آسانی سے حاصل ہو۔ کس طریقے سے؟ جوا کھیل کر۔ جوا مراد ہے، یہ اسم بھی ہے اور مصدر بھی ہے، یعنی جوا بھی ترجمہ کر سکتے ہیں اور جوا کھیلنا بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیا کیا کر سکتے ہیں؟ جوا اور جوا کھیلنا۔ کھیلنے کا لفظ کہاں سے آ گیا؟ اگر ہم اس کو مصدر سمجھیں، کھا کوئی ہارے یا جیتے، دونوں صورتوں میں وہ میسر ہی ہوگا، یعنی چاہے فائدہ پہنچے یا نقصان، کیونکہ میسر کا ہم نے کیا معنی کیا کہ جو چیز آسانی سے بغیر محنت کے حاصل ہو جائے، دولت وغیرہ، تو بعض اوقات حاصل تو نہیں ہوتی، دینی پڑتی ہے، تو اس صورت میں کیا ہے؟ تب بھی اس کو جوا ہی کہیں گے، تب بھی وہ میسر ہی کہلائے گی۔ قل کہہ دیجئے، فیہما، ان دونوں میں، کن دونوں میں؟ خمر اور میسر میں، اسم گناہ ہے۔ اسم وہ گناہ ہوتا ہے جس کی سزا ہوتی ہے، کبیر بڑے، یعنی اس میں بہت بڑا گناہ ہے۔ ومنافع، اور فائدے بھی ہیں، بینیفٹس بھی ہیں، منفع کی جمع، للناس، لوگوں کے لیے، واسمہما، اور ان دونوں کے گناہ، یعنی خمر اور میسر کا جو گناہ ہے، اکبر، زیادہ بڑا ہے، من نفعہما، ان کے نفع سے، ان کے فائدے سے، ویسألونک، اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، ماذا، کیا کچھ، ینفقون، وہ خرچ کریں، انفق ینفق، انفاق، قل کہہ دیجئے، العفو، آسان، زائد الضرورت، معاف کرنا، کذالک، اسی طرح، یبین اللہ، بیان کرتا ہے اللہ، لکم، تمہارے لیے، الآیات، آیات، آیت ان کی جمع، اور آیات کتنی قسم کی ہوتی؟ کونی اور شرعی، لعلکم، تاکہ تم، تتفکرون، تم غور و فکر کرو، تفکر ہے، تفکر اسی، فا کاف را اس کا روٹ ہے، پھر دنیا، دنیا میں، والآخرت، اور آخرت میں، ویسألونک، اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، عن الیتامی، یتیموں کے بارے میں، آرفنز کے بارے میں، قل کہہ دیجئے، اصلاح، اصلاح کرنا، امپرومنٹ، لہم، ان کے لیے، خیر، بہتر ہے، اصلاح کا صاد لام ہے اسے، وَإِنْ، اور اگر، تخالطوہم، تم ان کو ملا جلا لو، خلط ملط کر لو، مکس اپ کر لو کھانے پینے میں، فإخوانکم، تو تمہارے بھائی ہیں، اخوان اخن کی جمع ہے، دین میں یا نسب میں، یعنی رشتے میں یا پھر دینی بھائی ہیں، واللہ، اور اللہ، یعلم، جانتا ہے، المفسد، فساد کرنے والے کو، کرپٹر، من المصلح، امینڈ کرنے والے سے، اصلاح کرنے والے سے، ولو شاء اللہ، اور اگر اللہ چاہے، لأعنتکم، البتہ مشکل میں ڈال دے تم کو، عین نون تا، عنت، ایسی مشقت میں ڈالنا جس میں ہلاکت کا اندیشہ، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، عزیز، زبردست ہے، غالب ہے، عزیز کی پچھلی دفعہ وضاحت کی گئی تھی، حکیم، حکمت والا ہے۔ اب ہم تفسیر دیکھتے ہیں۔ یسألونک ماذا ینفقون، وہ سوال کرتے ہیں آپ سے کہ وہ کیا خرچ کریں۔ سوال کرنے والے صحابہ کرام تھے، اور جس سے سوال کیا جا رہا تھا وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ صحابہ کرام دنیا کے بہترین افراد میں سے تھے۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، میں نے کوئی جماعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے بہتر نہیں دیکھی، یعنی دنیا میں کوئی بھی لوگ آپ کے ساتھیوں سے بہتر نہیں گزرے، کہ دین کے ساتھ انتہائی شغف اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انتہائی محبت اور تعلق کے باوجود انہوں نے سوالات بہت کم کیے، یعنی بہت قریبی تعلق تھا، بہت محبت تھی انہیں آپ سے، لیکن پھر بھی بس سوال نہیں کیا کرتے تھے، آبزرو کیا کرتے تھے، غور سے سنتے تھے، سیکھتے تھے، اور واقعی جہاں مشکل پیش آتی صرف وہی سوال کرتے۔ کل 13 مسائل ایسے ہیں قرآن مجید میں جن کے بارے میں صحابہ نے سوال کیا اور قرآن میں ان کا جواب دیا گیا، اور صرف 13 اس لیے کہ بے ضرورت سوال نہیں کرتے تھے، جبکہ ہم لوگ عموماً سوال بہت کرتے ہیں، اور جب کوئی بات پتہ بھی چل جاتی ہے تو اس پر عمل مشکل سے ہوتا ہے، کیونکہ سوال بھی عمل کی نیت سے نہیں ہوتا، سوال بھی عموماً یہ جاننے کے لیے ہوتا ہے کہ اچھا اس معاملے میں فلاں کیا کہتا ہے اور فلاں کیا کہتا ہے، یا یہ کہ اپنی مرضی کا مسئلہ معلوم کرنے کے لیے، کبھی ایک سے پوچھا، جب جواب اپنی مرضی کے خلاف آیا تو پھر کسی دوسرے سے پوچھ لیا، اور اس سے بھی تسلی نہ ہو تو کسی تیسرے سے پوچھ لیا، اور اس طرح سوال کرنا ایک شغل بن کے رہ گیا ہے۔ اگرچہ اچھا سوال پسندیدہ ہے، نصف علم ہے، لیکن بے ضرورت سوال علم سیکھنے کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ بھی ہے۔ تو یسألونک، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، وہ آپ سے پوچھتے ہیں، کیا پوچھتے ہیں؟ بہت کام کی بات پوچھتے ہیں، اپنے مال کے بارے میں پوچھتے ہیں، ماذا ینفقون، کہ اس کو کہاں خرچ کریں، اس میں سے کیا خرچ کریں، کیا کریں اور کہاں کریں۔ اور یہ سوال نفلی صدقات کے بارے میں تھا، کیونکہ فرض کے بارے میں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خود وضاحت کر دی کہ زکوٰۃ کے مستحق کون ہیں۔ قل کہہ دیجئے،
सवाल अगरचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, लेकिन जवाब कहाँ से आया? अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। इसीलिए अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब बताते हुए फरमाते, कुल आप इन्हें बता दीजिए। इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सहाबा कराम के सवाल की कितनी कदरदानी फरमाई। न सिर्फ ये कि कुरान मजीद में सवाल का जिक्र किया गया, बल्कि कुल कहकर जवाब दिया गया, मा अनफक़्तुम, जो भी तुम खर्च करो, मिन खैरन, माल में से, यानी जो भी जहाँ भी थोड़ा हो या ज़्यादा, किसी भी शक्ल में, किसी भी क्वांटिटी में, किसी भी क्वालिटी का, तो क्या हो, फलिल वालिदैन, तुम्हारे माल के सबसे पहले मुस्तहिक तुम्हारे वालिदैन हैं, उन पर खर्च करो। सवाल ये पैदा होता है कि बीवी बच्चों का जिक्र क्यों नहीं किया गया, हालांकि बीवी बच्चों का नान नफका फर्ज है एक मर्द पर। तो बात यह है कि वो तो फर्ज है ही, यहाँ पर सवाल नफली सदकात के बारे में, जो जिम्मेदारी है, लाइबिलिटी है, वो तो है ही, वो तो किया ही जाएगा, उसमें तो पूछने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि ये तो कोई सवाल ही नहीं कि कोई ये पूछे कि मैं अपने बीवी बच्चों पर खर्च करूं या ना करूं और कितना करूं। दिस इज आउट ऑफ क्वेश्चन। क्यों? इसलिए कि वो तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हें करना ही है। हाँ, उसके अलावा खर्च करो तो सबसे पहले वालिदैन पर, माँ बाप पर, फिर वल अक़रबीन, अक़रबीन पर, रिश्तेदारों पर। अक़रब जो है क़ाफ़ रा बा, क़ुर्ब से किसका सीगा है? अफ़आल तफ़दील का सीगा, सुपरलेटिव डिग्री, ज़्यादा करीब, क्लोजेस्ट, नियर रिलेटिव्स। और ये कौन है? जैसे बहन भाई, फिर उनके बच्चे, वालिदैन के बहन भाई, फिर उनके बच्चे, फिर अपने बच्चों के बच्चे, नवासे नवासियाँ, पोते पोतियाँ। वालिदैन का औलाद पे खर्च करना तो फ़राइज़ में से, लेकिन औलाद के लिए वो एक आला तरीन शक्ल है जो फ़र्ज से भी आगे हो सकती है। यानी एक तो था ना कानूनी लीगल टर्म्स में फ़र्ज, सुन्नत, नफल, और एक ये है कि फिर इंसान जो नेकी के काम करता है उनमें से आला तरीन दर्जा। वल अक़रबीन, और क़राबतदार, रिश्तेदार, करीब तरीन रिश्तेदार। तो कौन कौन है इसमें करीब तरीन रिश्तेदारों में? बहन भाई, चचा मामू खाला पुप्पी, ये हैं अक़रब। फिर इसी तरह नवासे नवासियाँ, पोते पोतियाँ, अब नाना दादा वगैरह वो वालिदैन में भी आ जाते हैं। अब आप देखें कि इसके बाद अगली डिग्री है कि बहन भाइयों के बच्चे और चचा वगैरह के बच्चे और खाला के बच्चे, और यानी वो फिर सेकंड कैटेगरी में आता है। तो अक़रब कौन है इनमें से? यानी चचा के बच्चों में से अक़रब कौन है? चचा। और चचा के बच्चे वैसे करीब हैं, यानी करीबी रिश्तेदार है, ठीक है। इसी तरह अपने बच्चे तो उन पे तो लाजिम खर्च करना, लेकिन आगे उनके बच्चों पर खर्च करना जो है वो लाजिम नहीं है। हाँ, अगर कोई उन पे खर्च करता है तो वो अक़रबीन में आ जाएंगे। बेटे पे खर्च करना तो जिम्मेदारी, लेकिन बेटे के बच्चों पे खर्च करना वो फिर अक़रबा में से आ जाता है। इसी तरह बाप के नाना दादा, माँ की नानी दादी वगैरह, ये सब अक़रबा में आ जाते हैं। लेकिन माँ बाप और माँ बाप के माँ बाप ये फिर वालिदैन में ही आ जाते हैं। जी हाँ। वल यतामा, और यतीम, इन रिश्तेदारों के बाद जो पहले हकदार हैं तुम्हारे माल के, नफली सदकात के, वो यतीम है, काबिल रहम है, क्योंकि जिसका बाप फौत हो जाए उसका हक ज़्यादा है, क्योंकि वो महरूम भी है। और ज़रूरी नहीं है कि यतीम वो गरीब हो, फ़कीर हो, तो फिर ही वो अमीर भी हो सकता, गरीब भी हो सकता, लेकिन उनको देते दिलाते रहो उनकी हौसला अफजाई के लिए। क्योंकि आमतौर पर माँ बाप अपने बच्चों के लिए जब खर्च करते हैं तो वो सिर्फ ज़रूरियात में नहीं करते। किस पे खर्च करते? आप अपने बच्चों को खिलाते पिलाते ही नहीं हैं, उनको वक्तन फ़वक्तन तोहफ़े तोहफ़ भी लेकर देते, उनकी पसंद की चीज़ें भी लेकर देते, लेकिन जिनके माँ बाप ही नहीं है उनका कौन ख्याल करेगा? तो यहाँ मुराद खर्च करने में सिर्फ ये ज़रूरतमंद यतीम नहीं, बल्कि कौन सा यतीम है? कोई भी यतीम। और यहाँ खर्च किस लिए करो? ताकि उनकी हौसला अफजाई हो। इसी तरह अक़रबा जो है, ज़रूरी नहीं कि उन पर जब खर्च किया जाए तो वो फ़कीर मिस्कीन हो तो तब आप उन पर खर्च करेंगे, नहीं। आपके बहन भाई खाते पीते हो सकते हैं, इसके बावजूद अच्छे ताल्लुकात के लिए आप उनको तोहफ़े तोहफ़ देते हैं, खाने पीने की चीज़ें भेज देते हैं, और दीगर कपड़े वगैरह बाकी चीज़ें। ऐसा नहीं होता कि उनके पास होते नहीं तो फिर आप उनको देते हैं। वक्तन फ़वक्तन जो गिफ्ट की शक्ल में अच्छे जज्बात के इजहार के लिए कुछ भी आप करते हैं तो वो भी पसंदीदा है। फिर यतीमों के ऊपर भी, वल मसाकीन, और मिस्कीनों पे खर्च करना। अब मिस्कीन पे खर्च करना उसकी ज़रूरत की वजह से है, क्योंकि वो नीडी है, और इसी में फ़कीर भी शामिल है। याद रखिए कि फ़कीर और मिस्कीन जब अलग अलग आए तो फ़कीर ज़्यादा ज़रूरतमंद को कहते हैं, मिस्कीन निस्बतन कम को। लेकिन अगर सिर्फ मिस्कीन आए तो उसमें मिस्कीन के अलावा फ़कीर खुद बहुत शामिल हो जाता है। वब्न सबील, और मुसाफिर। अब मुसाफिर की भी 3 कैटेगरीज हैं। एक वो मुसाफिर जो मोहताज है, ज़रूरतमंद है, क्योंकि वो किसी से कर्जा नहीं ले सकता अपनी ज़रूरत के लिए, उसको जानता नहीं, उसकी कोई हेल्प नहीं करेगा, लेकिन वो ज़रूरतमंद हो गया। दूसरा वो मुसाफिर है जो मोहताज नहीं, ज़रूरतमंद नहीं, और तीसरा वो है जिसका आपको नहीं पता कि है या नहीं। अब तीनों से मामला मुख्तलिफ तरह से करेंगे। वो मुसाफिर जो मोहताज है उस पर खर्च करना लाजिम है। वो मुसाफिर जो मोहताज नहीं तो आपकी मर्जी है,
چاہے تو آپ حق کے مہمان کے طور پر کچھ اس کو دے دیں، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ فیملی میں کوئی گیسٹ آتا ہے لیکن آپ کے جاننے والے نہیں ہوتے، بس آپ کے بہن بھائیوں کے کوئی دوست ہیں یا کچھ اس طرح مہمان آ گئے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ رخصت کرتے وقت پوری فیملی کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کرتی ہے یا گفٹ کے ساتھ رخصت کرتی ہے، تو یہ بھی کیا ہے ایک طرح سے مسافر کو دینے میں آتا ہے، حالانکہ ضرورت مند نہیں۔ اور تیسرا وہ ہے جس کا آپ کو نہیں پتا کہ ہے یا نہیں، شک ہے، پتہ نہیں ضرورت مند ہے یا نہیں، تو پھر جیسے حالات اس کے مطابق انسان کر سکتے، چاہے تو دے چاہے تو نہ دے، اور جو محتاج نہیں اس کو بھی چاہے تو دے چاہے تو نہ دے، لیکن جو محتاج ہے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ دینا چاہیے۔ ٹریولر، وما تفعلوا من خیر، اور جو بھی تم کرو گے خیر میں سے، اور یہاں خیر سے مراد انفاق یا کوئی بھی نیکی کا کام ہے، فإن اللہ بہ علیم، تو بے شک اللہ اس کو خوب جانتا ہے، اس کو سب پتا ہے تم کیا کر رہے۔ ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، اور جو ذرہ کے برابر بھی خیر کرے گا وہ اس کو دیکھ لے گا، کون؟ اللہ۔ انسان خود بھی دیکھتا ہے اور اللہ بھی اس کو دیکھتا ہے۔ فإن اللہ بہ علیم، اب چاہے خیر مال کے ساتھ ہو، انفاق فی سبیل اللہ کی شکل میں، یا پھر وہ خیر خدمت کی شکل میں، یعنی آپ کسی کو مال تو نہیں دے رہے لیکن اپنا وقت دے رہے ہیں، خواہ وہ خیر تعلیم دے کر ہو یعنی علم سکھا کر، یا پھر جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعے، کوئی بھی چیز مالی بدنی علمی مشقت سب چیزیں آ جاتی۔ من خیر کہہ کے نیکی کو عام کر دیا گیا، حدیث میں آتا ہے اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، آگ سے بچو خواہ کھجور کا ٹکڑا دے کے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے لا تحتقرن من المعروف شیئا، نیکی کے کسی بھی کام کو حقیر نہ سمجھو، ولو ان تلقى اخاک بوجہ طلق، خواہ اپنے بھائی کو کھلے چہرے کے ساتھ ملو۔ اور پھر من خیر میں انفاق کی ساری شکلیں آ جاتی ہیں، حتیٰ کہ انسان اپنی بیوی کو جو کھلاتا ہے وہ بھی اس کے لیے کیا لکھا جاتا ہے؟ صدقہ لکھا جاتا ہے، حالانکہ اس پہ ذمہ داری بھی ہے لیکن پھر بھی اس کا ثواب ہے۔ اصل چیز کیا ہے کہ انسان نیت اچھی کرے۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ابی وقاص سے کہا تھا وَاعْلَمْ أَنَّكَ لَن تُنْفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهُ اللَّهِ إِلَّا أُجِرْتَ عَلَيْهَا حَتَّى مَا تَجْعَلُهُ فِي فَمِ امْرَأَتِكَ، جان لو کہ تم خرچ نہیں کرو گے کوئی نفقہ کہ جس کے ذریعے اللہ کی رضا چاہو مگر یہ کہ اس پہ اجر دیے جاؤ گے، یہاں تک کہ تم اپنی بیوی کے منہ میں اگر ایک لقمہ ڈالتے تو اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا، وہ بھی ثواب کا کام ہے۔ تو من خیر میں تو اچھائی بھلائی آ جاتی، لیکن مقصد کیا؟ تبتغی بہا وجہ اللہ، مقصود اللہ کی رضا چاہنا ہو، اللہ کو خوش کرنا ہو۔ تو نیکسٹ ٹائم when you go for groceries تو کیا نیت کریں گے؟ لائیں گے اپنے گھر والوں کے لیے، کھلائیں گے اپنے بچوں کو، لیکن کیا سوچ کے اس مشقت پر بھی اللہ مجھے اجر دے گا، میں اس سے اللہ کی رضا چاہتی ہوں۔ کتنی وسعت ہے ہمارے دین میں، کتنی خوبصورتی ہے۔ اسی لیے جب حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی زینب جو کام کرتی تھی، کوئی ہنر تھا ان کے پاس اور اس سے وہ مال کماتی تھی، تو ان کا مال جو تھا وہ ان کے گھر میں ہی خرچ ہو جاتا تھا، وہ اپنے شوہر پہ بھی خرچ کرتی، بچوں پہ بھی خرچ کرتی، کیونکہ شوہر کے پاس کوئی جاب نہیں تھی۔ ایک دفعہ گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں اور وہاں انہوں نے صدقے کے بارے میں بہت کچھ سنا، تو ان کو بہت خیال آیا کہ مجھے بھی صدقہ کرنا چاہیے، تو گھر آئی اور کہنے لگی کہ تم لوگوں کے اوپر خرچ کرنے کے بعد میرے پاس کچھ نہیں بچتا کہ میں فی سبیل اللہ خرچ کروں، لہٰذا آج کے بعد میں تم لوگوں کو نہیں دوں گی، اللہ کے راستے میں دوں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ تم ایسا فیصلہ کرنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ضرور مشورہ کر لو۔ میں کہا جاؤ تم میرے لیے پوچھا، کہ میں نہیں پوچھتا، تم خود جاؤ۔ خیر وہ آئیں، جب پہنچی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف فرما تھے، دروازے پہ حضرت بلال تھے، تو بلال سے کہتی مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنی ہے۔ تو انہوں نے اندر جا کے کہا کہ زینب آپ سے ملاقات کرنا چاہتی ہے۔ زینب نے کہا تھا میرا مت بتانا، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال سے پوچھا کہ کون سی زینب، کا عبداللہ بن مسعود کی اہلیہ، تو پھر آپ نے انہوں کو بلایا، انہوں نے یہی سوال پوچھا کہ میں جو کچھ کماتی ہوں سارا میرے بچوں پہ شوہر پہ لگ جاتا ہے، میرے پاس کچھ نہیں بچتا، تو کیا یہ صدقہ شمار ہوگا؟ کیا اس پر مجھے اجر ملے گا؟ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں دوہرا اجر ہے، ایک صلہ رحمی کا اور دوسرا صدقے کا۔ تو ایک شخص اگر اپنے بیوی بچوں پہ بھی اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے، یا اپنے والدین کو دیتا ہے، یا اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کر رہا ہے، یا اپنے مسافروں پہ خرچ کر رہا ہے، لیکن مقصد کیا ہے، مطلب کیا ہے؟ اللہ کی رضا، تو اس پر اجر ہی اجر ہے۔ کیونکہ ایک انسان کے بچے زیادہ حقدار ہوتے ہیں کس چیز کے؟ کہ وہ ان کی ضروریات پوری کرے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان ساری توجہ اور ساری عنایت صرف بچوں پہ ہی کرتا رہے۔ ضروریات پوری کرنا اپنی جگہ، لیکن تعیشات کی تو کوئی لمٹ ہی نہیں، تو اینڈ لیس ہے۔ آپ ایک چیز لے کر دیتے ہیں، تھوڑی دن کے بعد وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو جاتے، پھر کہتے ہیں اس سے اگلا ورژن آپ ان کو لے دیں، نیکسٹ، تو اس میں تو پھر کوئی اینڈ نہیں۔ تو مراد اس سے کون سا صدقہ ہے کہ جو ان کی ضروریات پر خرچ کیا جائے، جیسے گروسری وغیرہ یا اور ضروریات زندگی۔ تو بات یہ ہے کہ ہمیں اپنا دل جگانے کی ضرورت ہے، ہر موقع پہ لکھ لیں اپنے کاموں میں کیا کرنا ہے، دل جگانا ہے، کیونکہ ہم ہر کام سوئے دل سوئے دماغ کے ساتھ کرتے ہیں، بس روٹینی
ऑटोमेटिक मशीनें बन गए, खाना पका रहे हैं बस चमचा हिला रहे हैं क्योंकि हिलाना है, ये नहीं सोचते कि ये भी अजब की बात है और मैं अल्लाह की खातिर कर रही हूँ। हालांकि हमारे पास वक्त होता है, लेकिन हम अमूमन क्या उज़र करते हैं, वो भूल गया था, याद नहीं रहा। क्यों भूले थे? कहाँ था दिमाग तुम्हारा? सोया हुआ था, ऐसी चीज़ों में खोया हुआ था कि जिनकी ज़रूरत नहीं थी। तो मुत्तकी कौन होता है? कि जिसका दिल जागता रहता है, जो भी काम करता है शौक़ के साथ करता है, वो अपनी नीयत को बार बार दोहराता रहता है कि मैं क्यों कर रहा हूँ, मेरा किसी पे एहसान नहीं है, मुझे इसका सिला और इसका अजर अपने रब से चाहिए। तो इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि सहाबा ने सवाल किया था क्या खर्च करें, तो अल्लाह ताला ने इसका जवाब बाद में दिया, क्या वमा तफ़अलू मिन खैरिन, और मज़ीद वजाहत कर दी कहाँ पर खर्च करें। उन्होंने पूछा था क्या करें, तो अल्लाह ताला ने क्या जवाब दिया, कहाँ करें। क्यों? क्योंकि क्या तो फिर क्या ही रह जाएगा अगर ये ना पता हुआ कि कहाँ करना। आप सोचिए, उनके सवाल पर अगर अल्लाह ताला सिर्फ ये बताते वमा तफ़अलू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, तो पता ना चलता कि हम क्या क्या करें। लेकिन ये अल्लाह ताला की खास मेहरबानी है कि उसने हमें खोल खोल के बता दिया कि वालिदैन पे करो, रिश्तेदारों पे करो, यतीमों पे करो, मिस्कीनों पे करो, मुसाफिरों पे करो, और उससे भी आगे वमा तफ़अलू मिन खैरिन, इन्फाक करो या कोई और नेकी का काम करो, फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। याद रखो, यकीनन अल्लाह सब जानता है, वो दिलों के हाल भी जानता है। कोई और ना देख रहा हो, किसी और को ना बताओ कि तुम क्या कर रहे हो, उसको पता है, लिहाजा वो तुम्हें पूरी पूरी जज़ा देगा। हत्ता कि ज़र्रे बराबर भी नेकी करोगे तो उसका भी बदला पाओगे। कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, तुम पर जंग करना फर्ज कर दिया गया। कुतिबा बमाना फरिदा, पीछे पढ़ चुके हैं, कहाँ पढ़ा था? कुतिबा अलैकुमुस सियाम। जी हाँ, जैसा कि आपको मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा जब तक मक्का में थे तो 13 साल तक उन पर बहुत सी तकलीफें आई और बहुत उन पर जुल्म सितम ढाए गए, और वो चाहते थे कि बदला ले, लेकिन अल्लाह ताला ने हमेशा मना कर दिया कि नहीं, हाथ रोक के रखो, कुफ़्फू ऐदियकुम, अभी नहीं। लेकिन जब हिजरत हो गई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में सेटल हो गए, बल्कि अभी इब्तिदाई दौर ही था, तो फिर क्या हुआ, जिहाद फर्ज कर दिया गया, जंग फर्ज कर दी गई। जब तक फर्ज नहीं था, लोग सवाल करते कि कब आएगी अल्लाह की मदद, कब हम जवाब दे सकेंगे, कब हम इंतकाम ले सकेंगे, कब बदला ले सकेंगे। लेकिन जब हुक्म आ गया तो फिर क्या हुआ, लोग डरने लगे, ओह वह हुआ कुरहुल लकुम, और वो नापसंद है तुमको। ये नापसंद नहीं कि अल्लाह ने फर्ज क्यों किया है, अल्लाह का हुक्म नहीं नापसंद। क्या नापसंद है? जंग करना नापसंद है, और ये तभी चीज़ है, इंसान की तबीयत के ऊपर गरां है। अब मिसाल के तौर पर, अब चूंकि आप इस सिचुएशन में नहीं, लिहाजा इसको पूरी तरह समझ नहीं सकेंगे, आम रोजमर्रा जिंदगी से मिसाल लीजिए। कई दफ़ा ऐसा होता है ना, जब आज़ान होती है तो उससे पहले आप इंतजार में होते हैं, अच्छा कब होगी अजान, कब नमाज का वक्त होगा, और जब अजान हो जाती है तो फिर आप क्या कहते हैं, ओह अच्छा अजान होगी, अब नमाज पढ़ना है। अब ये जो एक बोझ सा आपके ऊपर आता है, अच्छा अब नमाज अदा करनी, तो इसका क्या मतलब है, आप नमाज को पसंद नहीं करते? ऐसा तो नहीं है, अल्लाह का हुक्म नापसंद है, नहीं। मोमिन कभी ऐसा नहीं करता, और हो ही नहीं सकता कि कोई मुसलमान हो और उसको नमाज अदा करना पसंद ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बारे में क्या फरमाया, मेरी आंखों की ठंडक है। मोमिन तो इंतजार में रहता है कि कब वक्त होगा कि मेरी मुशक्क़तों से जान छूटे और मैं जाके थोड़ा सा रिलैक्स करूँ, क्योंकि आप दुनिया के कामों में थक रहे होते हैं और नमाज में जाके हाथ मुंह धोकर अल्लाह के हुजूर हाजिर होकर जिक्र अज़कार करते हैं तो सारी थकावट दूर होती है। तो मोमिन तो इंतजार करता है। लेकिन अब क्या होता है कि जब आप अपने काम काज में रुंझे हुए होते हैं, इतनी आज़ान आ जाती है, तो फिर आपको थोड़ी सी एक होती है ना एजिटेशन सी कि अच्छा अब ये छोड़कर मुझे वहाँ जाना है। तो यही हाल सहाबा का था। ऐसा नहीं था कि उन्हें अल्लाह के हुक्म पर कोई एतराज़ था। हुआ से मुराद यहाँ क़िताल है कि वो लड़ना तुमको पसंद नहीं। और कुर जो है ये मकरूह के मानों में है, मस्दर मफूल के मानों में है, यानी तबन, क्योंकि उसमें मशक्क़त है, जान जाने का अंदेशा है और खौफ है। वह हुआ कुरहुल लकुम व असा, और उम्मीद है अन तकरहू शैअन, कि तुम एक चीज़ को नापसंद करो, एक चीज़ से कराहत करो, तुम्हें नागवार हो। वह हुआ खैरुल लकुम, और वही तुम्हारे हक में बेहतर हो। क्यों? इसलिए कि बाज़ चीज़ें देखने में मुश्किल ज़रूर लगती हैं, लेकिन अपने अंजाम के एतबार से बहुत बेहतरीन होती हैं, बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। वैसे दवा पीना एक नापसंदीदा अमल है, लेकिन उसका अंजाम अच्छा होता है। लिहाजा अच्छे अंजाम की खातिर आपको वो एक नागवार अमल मरगूब हो जाता है। अगरचे आपका दिल नहीं चाहता, लेकिन आप फिर भी उसको क्यों ले लेते हैं? क्योंकि वो नतीजे के एतबार से अच्छा है। अब जंग करना तुम्हें नापसंदीदा लग रहा है कि उसमें तुम्हें तकलीफ होगी, तुम जख्मी हो सकते हो, तुम्हारी जान जा सकती है, तुम्हारा माल जा सकता है, लेकिन देखो तुम्हें मिलेगा क्या? कुछ तुम्हें अजर मिलेगा, तुम्हें गनीमत मिलेगी। अगर गनीमत ना भी मिली तो शहादत मिलेगी। तो इनमें से नुकसान तो कहीं भी नहीं। वह खैरुल लकुम, वो तुम्हारे हक में बेहतर है। इसके बरक्स बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बज़ाहिर इंसान को अच्छी लगती हैं, अट्रैक्टिव होती हैं, लेकिन अंजाम अच्छा नहीं होता। वह असा अन तुहिब्बू शैअन, हो सकता है कि एक चीज़ से तुम मोहब्बत करो। मसलन आपका शौक़ है एक ख़ास किस्म का घर ख़रीदने का, कस्टम मेड, या
کوئی خاص ڈگری لینے کا یا کوئی بھی اور چیز زندگی میں، وہ شر لکم، اور انسان کو نہیں پتا ہوتا وہی شر ہو تمہارے لیے، اسی میں تمہارا نقصان لکھا ہوا۔ بعض لوگوں کو اولاد سے محبت ہوتی ہے، بچے نہیں ہوتے تو بیٹا ہو کتنا روتے دھوتے ہیں، جو بیٹا ہو جاتا ہے وہی وبال جان بن جاتا ہے، وہ مصیبت بن جاتا ہے۔ اور یہ کیوں کہا گیا؟ یہ اس خاص کانٹیکس میں بھی ہے۔ اب مثلاً اے مسلمانوں، تم کو اپنی جان دینا پسند نہیں تو مطلب یہ ہے کہ تم پھر دنیا میں رہنا چاہتے ہیں، تو رہو دنیا میں، دنیا میں رہتے رہو گے تو کیا ہوگا؟ بہت ساری مشقتیں اور تکلیفیں بھی ہوں گی۔ اور یہ بات ایک عام اصول کے طور پر بھی ہے، یعنی یہ جو حصہ ہے نا آیت کا، وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا سے وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ تک، یہ اس کانٹیکس میں بھی ہے قتال کے، اور عام اصول کے طور پر بھی لیا جا سکتا ہے۔ زندگی کا ایک عمومی اصول کہ جب انسان کو کوئی چیز ناگوار لگے تو ہمیشہ یاد رکھے کہ اس میں فائدہ بھی ہوگا، اس میں بھلائی بھی ہے۔ اور اسی طرح اگر انسان کسی چیز میں فائدہ سمجھ رہا ہے اور وہ اس کو حاصل نہیں ہوتا تو یہ یاد رکھے کہ اس میں میرا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ واللہ یعلم، اور اللہ جانتا ہے کہ اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے، وانتم لا تعلمون، اور تم نہیں جانتے۔ اس آیت سے ہمیں پہلی بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ مدینہ میں آنے پر مسلمانوں پر جہاد یا جنگ فرض کی گئی تھی، لیکن یہ یاد رکھیے کہ جنگ کرنا فرض کفایہ تو ہے لیکن فرض عین نہیں۔ فرض عین ہونے کے لیے اس کی کئی ایک شرائط ہوتی ہیں۔ فرض عین کا کیا مطلب؟ جیسے نماز فرض ہے، اس کی کئی ایک شرائط ہیں، اس کے ارکان ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ اس وقت فرض عین ہوتا ہے جب مسلمانوں کے پاس اس کی قدرت ہو، طاقت ہو، جسمانی یا مالی یا اس کی تیاری ہو، اس کے بغیر فرض عین نہیں، یہ فرض نہیں۔ کیونکہ اگر تیاری ہی نہیں کسی چیز کی اور استعداد ہی نہیں، طاقت ہی نہیں، تو انسان کسی بھی ایسے کام میں پڑھ کر کیا کرے گا؟ ہلاکت سے دوچار ہوگا، حاصل کچھ نہیں ہوگا۔ جیسے مکی دور، مکہ میں مسلمانوں کی کوئی قدرت نہیں تھی، طاقت نہیں تھی، صلاحیت نہیں تھی، تیاری نہیں تھی، تو ان کے اوپر فرض بھی نہیں تھا، انہیں روکا گیا تھا، منع کیا گیا تھا۔ لیکن جب وہ سب کچھ میسر آ گیا تو پھر اس وقت وہ چیز فرض ہوئی۔ دوسری شرط یہ ہے کہ وہ ایک امام کے جھنڈے کے تلے ہو، یہ نہیں کہ گروپ ادھر لڑ رہا ادھر لڑ رہا ادھر لڑ رہا۔ پھر تیسری چیز یہ ہے کہ جب دشمن سر پہ آ جائے، جب سر پہ آ جائے تو اس وقت انسان کہ نہیں میں تو بہت ہی ٹالرنٹ ہوں اور بہت کائنڈ ہارٹیڈ ہوں، میں نے تو کبھی کسی چڑیا کو بھی ذبح نہیں کیا، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی خاص اسکل ہو اور وہ صرف اسی کے پاس ہو اور کسی اور کے پاس نہ، تو اس شخص کے لیے وہ پر لازم ہوگا کہ وہ اس طرح مسلمانوں کی مدد کرے گا۔ ایک اور بات جو اس آیت سے پتہ چلتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے کسی حکم میں اگر انسان کو کوئی مشقت بھی ہو تو اس سے وہ فرض ساقط نہیں ہوتا۔ کیا مطلب اس بات کا؟ مثلا روزہ رکھنا آپ کو پسند نہیں کیونکہ آپ کو بھوکا رہنا اچھا نہیں لگتا، تو اس سے کیا آپ سے روزے کی فرضیت ساقط ہو جائے گی؟ ساقط کا مطلب کیا؟ ختم، ایسا نہیں ہوگا۔ اگر کسی کو نماز پڑھنا بہت مشکل لگتا ہے تو کیا اسے کہا جائے گا اچھا کوئی بات نہیں تم نماز نہیں پڑھو؟ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ فرض ہے بھلے تم کو ناپسند ہو، ٹھیک ہے، نماز فرض ہے بھلے تم کو نماز پڑھنی مشکل لگتی، روزہ فرض ہے چاہے تمہیں مشکل لگتا ہے، حج فرض ہے چاہے تمہیں مشکل لگتا ہے، زکوٰۃ دینا فرض ہے چاہے تمہیں مال خرچ کرنا مشکل لگتا ہے۔ تو جو فرائض ہیں ہم پر وہ مشکل بھی ہو یا ہمیں ناپسندیدہ بھی ہو تو بھی ان کی فرضیت ختم نہیں ہوتی۔ ہاں یہ ہے اس میں بھی کچھ سہولت ہو جاتی، مثلا اگر کوئی شخص بیمار ہے یا کمزور ہے اور اس کے لیے روزے میں مشقت ہے تو پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں کہ وہ دوسرے دنوں میں روزہ رکھ لیں، کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھ لیں، لیکن صحت مند ہونے کی شکل میں نہیں، بیمار ہونے کی شکل میں۔ دوسری بات یہ پتہ چلتی ہے کہ اصل علم اللہ کے پاس ہے کسی بھی چیز کے فائدے اور نقصان کا، لہٰذا اگر کسی عبادت کا وقتی فائدہ نظر نہ بھی آئے تو بھی کرنی چاہیے۔ دین کے بہت سے احکامات ہوتے ہیں نا تو ہم ان پہ کہتے ہیں کیوں کریں، کیا فائدہ ہوگا۔ مثلاً آپ بچوں کو کہتے ہیں کہ نماز پڑھو، کیا کہتے ہیں؟ پہلے آپ ہمیں اس کی لاجک سمجھائیں کہ کیا فائدہ ہے اس کے پڑھنے کا۔ قرآن پڑھو تو اس کے اوپر کئی حجتیں کریں گے۔ تو بات یہ ہے کہ جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے احکامات ہم کو دیے ہیں، چاہے ان کی لاجک ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے، ان کا ظاہری فائدہ معلوم ہو یا نہ ہو، کیا کرنا چاہیے؟ عمل کر لینا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کا علم تمہارے علم سے زیادہ ہے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ تو جب اللہ کا علم زیادہ ہے تو اللہ پر اعتماد کرو، اور خواہ وہ چیز ناپسند ہے پھر بھی کرو، کیونکہ الٹیمیٹلی انسان پھر تجربہ کر کے بھی دیکھ لیتا ہے کہ بہرحال وہی چیز زیادہ فائدہ مند تھی۔ عام روزمرہ زندگی میں بھی ہم دیکھتے ہیں نا کہ ماں باپ کی بہت سی باتیں ہمارے اوپر کیا ہوتی ہیں؟ مشکل، ناگوار، یا کہیں پر بھی آپ کام کرتے ہیں وہاں کی کچھ پابندیاں آپ کے اوپر ناگوار، لیکن جب آپ ناگوار ہونے کے باوجود بھی کر گزرتے ہیں ان کو تو کچھ ہی عرصے کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس میں میرا ہی فائدہ تھا۔ تو دین کے احکامات پر بھی عمل کیا سوچ کے کر لیں؟ اللہ کا حکم، اور اللہ تعالیٰ ظالم نہیں، اور اللہ کے ہر حکم کے ماننے میں میرا ہی فائدہ ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان کو یہ نہیں کہا گیا
کہ اگر کوئی چیز ناپسند ہے یا مشکل ہے تو تم اس کو پسند کرو، یا کوئی چیز پسند ہے تو تم اس کو چھوڑ دو. نہیں، اگر بظاہر کسی چیز میں فائدہ نظر آتا ہے تو اس کے حصول کے لیے کوشش کرنی چاہیے. ایک حدیث میں آتا ہے المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف. قوی مومن بہتر ہوتا ہے اور اللہ کا زیادہ پیارا ہوتا ہے ضعیف مومن سے، کمزور مومن سے. وفی کل خیر، حالانکہ دونوں میں بھلائی ہے، سبھی اچھے ہیں کیونکہ مومن ہے. احرص علی ما ینفعک، اس چیز کی حرص رکھو جو تم کو فائدہ دیتی ہے. نفع مند فائدہ مند چیزوں کے اوپر حریص رہو، نیکی کے کاموں پر حریص رہو. واستعن باللہ، اور اللہ کی مدد مانگتے رہو. ولا تعجز، عاجز ہو کے مت بیٹھ جاؤ کہ مجھ سے نہیں ہوتا. وان اصابک شیء، اور اگر کام کرتے ہوئے تمہیں کوئی نقصان ہو جائے، مصیبت آ جائے، کوئی مشکل پیش آ جائے، فلا تقل لو انی فعلت کذا وکذا، تو یہ مت کہو کہ کاش میں ایسا اور ایسا نہ کرتا یا یہ کر لیتا. تو اس سے کیا بات پتہ چلتی کہ جو چیز بظاہر فائدہ مند نظر آئے اسے انسان حاصل کرنے کی کوشش کرے، اور اگر حاصل نہ کر سکے تو اللہ کی مدد مانگے، اور اگر نقصان ہو جائے تو پھر صبر کرے. کاش مت کہے کاش میں یہ نہ کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ تم نے جب شروع کیا تھا تو کسی سوچ کے تحت ہی شروع کیا تھا، فائدے کے لیے شروع کیا تھا. اور اگر ساری آیت کا ایک اصول بنا لیا جائے، اور وہ کیا ہے کہ انسان اللہ کے فیصلوں کو قبول کر لے اور اللہ کی رضا پہ راضی ہو جائے، تو اسی میں اس کی بھلائی. اور جیسے کہ کلاس کے شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نیک لوگ ماضی میں ہمیشہ کیا کہا کرتے تھے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاطر اگر ہمارے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو بھی ہمارے دل میں اللہ کی محبت بڑھے گی. کیوں؟ کیونکہ انہیں اللہ پر اعتماد ہے، ٹرسٹ ہے کہ وہ ہمارے لیے جو بھی فیصلہ کرے گا وہ صحیح کرے گا، اسی میں اجر ہے. تو مطلب کیا ہے؟ ہر حال میں راضی برضا رہے انسان. وہ ایک کہانی پڑھی تھی میں نے کہ ایک شخص کسی جنگل میں رہتا تھا، اس کے پاس ایک گدھا تھا اور ایک کتا تھا اور ایک مرغا تھا. گدھے پہ وہ سامان وغیرہ لاتا تھا، کتا رکھوالی کرتا تھا اور مرغا اذان وغیرہ دیتا. اب ہوا یہ کہ بلی آئی مرغا کھا گئی، کہنے لگا اسی میں کوئی بہتری ہوگی. بھیڑیا آیا گدھا کھا گیا، کہ اس میں بہتری ہوگی، اور اس کے بعد وہ کتا بھی مر گیا. ایک دفعہ بھی اس کے منہ سے یہ نہیں نکلا کہ کیوں میرے ساتھ بڑا ظلم. کہنے لگا اس میں خیر ہے، بلائی بلائی. ہر دفعہ اس نے کہا اچھا ہی ہوا. ابھی جہاں وہ ٹھہرا ہوا تھا وہیں پر تھا کہ اس کے قریب کچھ اور لوگ رہتے تھے، ان پہ ڈاکہ پڑا اور وہ ڈاکو جو تھے وہ مال بھی لے گئے اور ان لوگوں کو بھی پکڑ کے لے گئے. لیکن یہ شخص بچ گیا. وجہ کیا تھی کہ دوسرے لوگوں کے جانور بول پڑے تھے، یعنی مرغا بول پڑا تھا، کتا بھونک پڑا تھا. اس سے ڈاکوؤں کو پتہ چل گیا کہ یہاں لوگ ہیں. لیکن یہ جہاں تھا اس کے پاس نہ کتا تھا نہ مرغا تھا، کوئی بولا نہیں، لہٰذا جو باقی اس کا سامان تھا وہ بچ گیا اور خود بھی بچ گیا. تو بسا اوقات انسان سے ایک چیز چلی جاتی ہے تو انسان سخت تکلیف اٹھاتا ہے کہ کیوں ایسے ہو گیا، حالانکہ اسی میں بھلائی. ایک اور روایت اسی طرح کی آتی ہے لقمان حکیم کی کہ وہ اپنے بیٹے کو سمجھاتے تھے کہ اللہ کے ہر فیصلے میں خیر ہے. تو ان کی سمجھ میں نہیں آتا، ان کو چلو بیٹے ہم کچھ سفر کرتے ہیں، سفر میں کچھ سیکھتے ہیں. خیر بیٹا ساتھ چلا، کھانا پانی ساتھ لے کے ایک لمبے سفر پہ نکلے، اور ہوا یہ کہ سب کچھ ختم ہو گیا. بیٹا بڑا پریشان ہوا کہ سب کچھ ختم ہو گیا، ہماری موت سامنے نظر آ رہی ہے اور ابھی آپ کہتے ہیں اسی میں بھلائی ہے. تو وہ یہ کہ چل رہا تھا کہ راستے میں پاؤں میں ہڈی چبھی اور بے ہوش ہو کے بچہ گر پڑا. تو لقمان نے دیکھا تو آنسو آ گئے، آنسو بچے کے چہرے پہ پڑے تو بچہ ہوش میں آ گیا. کہا ابا جان آپ تو کہتے تھے کہ ان سب چیزوں میں بھلائی، اس میں کیا بھلائی ہے، یعنی اتنی تکلیف میں نے اٹھائی. تو وہ جب جا رہے تھے تو راستے میں بستی دور نظر آ رہی تھی، تو ان کو یہ تھا کہ بس تھوڑی دیر میں ہم پہنچ جائیں گے، لیکن وہ چوٹ کی وجہ سے وہ وہیں پڑ گئے. تو وہ یہ کہ تھوڑی دیر کے بعد اس بستی میں سے ایک دھواں نکلتا ہوا نظر آیا اور وہ بستی ساری تباہ ہو گئی. تو اس پر انہوں نے بیٹے کو بتایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہاں جانے سے روک دیا، ورنہ اگر ہم وہاں پہنچتے تو ہم بھی اس مصیبت میں پھنستے. تو بات یہ ہے کہ بسا اوقات انسان پر ایک کے بعد ایک مشقت اتنی شدید آتی ہے کہ انسان چاہتا ہے یہ ہو کیا رہا ہے، یہ بھی چلی گئی چیز، وہ بھی چلی گئی، وہ بھی، ہر چیز چلے گی مجھ سے. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا رحم نہیں مجھ پر، کیونکہ ہم کیا سمجھتے رحمت کس کو؟ بس فضل ہوتا جائے، ہماری ہر دعا قبول ہوتی جائے، ہماری مرضی کی سب چیزیں ہم کو ملتی جائے، پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہے. تو جتنی بھی کسی کی زندگی میں پریشانی ہو، کرنا کیا چاہیے؟ یہ سوچنا چاہیے اسی میں بھلائی. اپلائی کیا تھا یہاں آنے کے لیے، تو پہلی بار میں ہمارا ریجیکٹ ہو گیا، نہیں ہم کو اجازت ملی آنے کے لیے. تو ہم لوگوں کو بہت افسوس تھا، کافی محنت کی تھی، کافی پیپر ورک اور سب کچھ کیا تھا، لیکن نہیں ملا. تو بہت افسوس بھی ہوا کہ نہیں جا سکیں گے، اور بچوں کی تعلیم کا مسئلہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. پھر اسی دوران میرے والد کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی، اور اتنی زیادہ خراب ہوئی کہ بالکل بچنے کی کوئی امید نہیں رہی. تو ہم لوگوں کو ان کی خدمت کا موقع ملا، اور اس کے بعد 1.5 مہینے 3 مہینے کے بعد ان کا انتقال ہو گیا اس میں. تو اس وقت اس بات پہ ہم لوگ نے اتنا شکر ادا کیا کہ اگر ہم لوگ کینیڈا آ گئے ہوتے تو کبھی بھی ان کی خدمت ہمارے نصیب نہیں آتی. میں بار بار یہ آیت پڑھتی تو یہ سوچتی تھی کہ یہ اللہ تعالیٰ کا صرف اور صرف رحم و کرم تھا، جس چیز کو بڑا اچھا سمجھ رہے تھے کہ ہم کاش چلے گئے ہوتے. اور آج تو ہم بعد میں بھی گئے،
جب اللہ کا حکم تب آ گیا، لیکن اس وقت کی جو ہمیں خدمت مل گئی وہ کبھی بھی نہیں ملتی. تو یہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ ہمارے مقدر میں کر دیتا ہے بہتری کی، تو ہمیں اگر توکل ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پہ تو وہ ضرور ہم کو مل کے رہتے ہیں. تو خلاصہ یہ ہے کہ ہمیشہ حسن ظن رکھیں اللہ کے بارے میں، اللہ کے بارے میں ہمیشہ حسن ظن، اچھا گمان. اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے کوئی کیسا معاملہ کرتا ہے جیسا بندہ اس کے بارے میں گمان رکھتا ہے. جو بندے اللہ کی رضا پہ راضی رہے، اللہ ان سے پوچھے کہ بتاؤ تیری رضا کیا ہے. یہاں یہ جو آیت ہے نا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اس میں مولانا وحید الدین لکھتے ہیں، ان کی کتاب ہے تذکیر القرآن، یہ لکھتے ہیں کہ یہی اصول زندگی کے تمام معاملات کے لیے صحیح ہے. آدمی آزاد اور بے قید زندگی کو پسند کرتا ہے، حالانکہ اس کی بھلائی اس میں ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کی رسی میں باندھ کے رکھے. آدمی اپنی تعریف کرنے والے کو دوست بناتا ہے، حالانکہ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اس شخص کو اپنا دوست بنائے جو اس کی غلطیوں کو اسے بتاتا ہو. آدمی ایک حق کو ماننے سے انکار کرتا ہے اور خوش ہوتا ہے کہ اس طرح اس نے لوگوں کی نظر میں اپنا وقار بچا لیا، حالانکہ اس کے لیے زیادہ بہتر یہ تھا کہ وہ اپنی عزت کو خطرے میں ڈال کر کھلے دل سے حق کا اعتراف کرے. آدمی محنت اور قربانی والے دین سے بے رغبت رہتا ہے اور اس دین کو لیتا ہے جس میں معمولی باتوں پہ جنتی خوشخبری ہو، حالانکہ اس کے لیے بہتر تھا کہ وہ محنت اور قربانی والے دین کو اختیار کرتا. آدمی زندگی کے مسائل کو اہمیت دیتا ہے، حالانکہ بڑی عقل مندی یہ ہے کہ آدمی موت کے مسائل کو اہمیت دے. تو بہت سی چیزیں زندگی میں مشکل لگتی ہیں، ناپسند اور ناگوار ہوتی ہیں، اور انسان کا فائدہ کس میں ہے کہ دوسرا راستہ اختیار کرے جو اس کے لیے پسندیدہ نہیں، کیونکہ اس میں خیر اور بھلائی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.